सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस को और साथ में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल है और आप देख रहे हैं खारिज हुरूफ। आज के इस सबक में इंशाअल्लाह हम मखरज नंबर 2 डिस्कस करेंगे। मखरज नंबर 2 से कौन कौन से हुरूफ पढ़े जाते हैं और वो उनकी आवाज़ कहाँ से निकलती है और कैसे उसकी प्रोनाउंसिएशन कैसी है। तो ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह हम आज के लेसन के अंदर पढ़ने जा रहे हैं। सबक को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने जो लेसन स्टार्ट किया था लास्ट टाइम वो था अल हलक। हलक मतलब गला। गले से जो जगहें हमने पढ़ी थी वो 3 जगहें पढ़ी थी कि सबसे नीचे वाला हिस्सा गले का जिसको बॉटम ऑफ द थ्रोट बोलते हैं, उसके बाद मिडल ऑफ द थ्रोट और टॉप ऑफ द थ्रोट। ये 3 जगहें हमने पढ़ी थी गले से, क्योंकि थ्रोट के हवाले से हमने गले के हवाले से ये पढ़ा था कि वो एक मेजर एरिया है मुंह के अंदर। तो उस मेजर एरिया से आगे फिर आर्टिकुलेशन पॉइंट्स पढ़े जाते हैं, मतलब कि मखारिज के कौन कौन से मखारिज गले से हैं। तो ये 3 मखारिज गले से हम पढ़ते हैं। लास्ट क्लास में हमने हमज़ा और हा के बारे में पढ़ा कि हमज़ा और हा को कहाँ से पढ़ा जाता है। जो हमने पढ़ा कि वो उस गले के सबसे नीचे वाले हिस्से से, और उसकी प्रोनाउंसिएशन और उसकी प्रैक्टिस हमने की। इंशाअल्लाह आज हम मखरज नंबर 2 को डिस्कस करेंगे जो कि वसतुल हलक, मिडल ऑफ द थ्रोट, और वो 2 लेटर जो पढ़े जाएंगे यहाँ से वो है हा और आइन। आइए स्टार्ट करते हैं। मखरज नंबर 2 वसतुल हलक। वसतुल हलक मतलब गले का दरमियान वाला हिस्सा, मिडल ऑफ द थ्रोट। ठीक है, ये आइन और हा का मखरज है। तो ये 2 हरूफ इस मखरज से पढ़े जाएंगे। मैं कोशिश करता हूँ कि मखरज नंबर जो है वो बोलूँ ताकि मखरज नंबर अगर आपको याद रहेंगे तो फिर वहाँ से आप आसानी से जो है वो हरूफ को याद रख सकेंगे। मखरज नंबर 2 से 2 हरूफ पढ़े जाते हैं, हा और आइन। तो ये मिडल ऑफ द थ्रोट, तो ये गले की जो आप जगह देख सकते हैं, इस जगह से ये हा और आइन पढ़े जाते हैं क्योंकि ये दरमियान वाली जगह है। तो जब हम इसको प्रोनाउंस करेंगे, जब हम इसको पढ़ेंगे तो आपने गौर से अपनी आवाज़ सुननी है और मुझे भी गौर से सुने ताकि आपको पता चले कि इस हर्फ की आवाज़ यहाँ से आ रही है या नहीं आ रही। तो आइए इसको पढ़ते हैं। हा, हा। देखिए, तो ये जो जगह है यहाँ से हा की आवाज़ पढ़ी जाती है और ये आपको ये नज़र भी आ रहा होगा। तो अगर हम इसकी आवाज़ को फिर ट्राई करें तो गौर से सुने और आवाज़ को जो है वो कंसंट्रेट करें। हा, हा। इंशाल्लाह नेक्स्ट पेज में हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे विद एग्जांपल्स। अभी आप यहाँ पर इसकी आवाज़ को रिकॉग्नाइज करें, अंडरस्टैंड करें कि कहाँ कैसे आवाज़ आ रही है। ठीक है, सेकंड ये आइन है। आइन के हम पढ़ते हैं आइन, आइन। ठीक है, ये 2 हुरूफ हैं, थोड़े से मुश्किल है इनकी प्रोनाउंसिएशन, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह इनकी आवाज़ और आसान हो जाएगी। तो यहाँ पर एक चीज़ थोड़ा सी डिफरेंट है कि यहाँ देखिए दोनों हुरूफ क्योंकि एक मखरज से पढ़े जा रहे हैं। अगर इस गौर से आप इस इमेज को देखें, हा वाली इमेज को, तो यहाँ पर ये जो गले के अंदर ये जो जगह है ये बैक साइड पे पुश नहीं हो रही। ठीक है, यहाँ पर इजीली हम थोड़ा पढ़ते हैं हा, तो आवाज़ आराम से थोड़ी आती है। लेकिन जब हम आइन को पढ़ते हैं तो थोड़ा सा इस जगह के ऊपर हमें पुश करना पड़ता है, ये जगह बैक साइड पे जाती है। ये बेसिकली डिफरेंट है आइन और हा के दरमियान, जो कि सिफात का डिफरेंट है। ठीक है, क्योंकि मखरज तो इनका एक है, निकलने की जगह एक है, लेकिन उसके बाद फिर अगर थोड़ा सा और आप गौर से देखें तो ये डिफरेंट आपको नज़र आएगा। तो यहाँ पर आइन की आवाज़ थोड़ी सी पुश करेंगे, आइन,
आइन। और याद रखें कि आइन की आवाज़ मुंह खोल कर पढ़ेंगे, हा की भी आवाज़ मुंह को खोल कर पढ़ेंगे तो इजीली ये आवाज़ पढ़ी जाएगी। हा, आइन, आइन। ठीक है, अब हम इसकी एग्जांपल्स पढ़ते हैं। यहाँ पर सारी मिसालें लिखी हुई हैं, आइन की भी और हा की भी। तो पिछली क्लास के अंदर मैंने इस चार्ट के हवाले से आपको बताया था मफतूह, मकसूर, मदमूम, साकिन माक़बल मफतूह, साकिन माक़बल मकसूर और साकिन माक़बल मदमूम। तो ये क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो एक दफ़ा फिर मैं यहाँ पर भी बता देता हूँ, कुछ हमारे व्यूवर्स ने जो आने वाले हैं मे बी वो इस वीडियो से वॉच करना स्टार्ट करें। तो मफतूह उस हर्फ को बोलते हैं जिसके ऊपर फ़तहा हो, फ़तहा मतलब ज़बर। मकसूर उस हर्फ को बोलते हैं जिसके नीचे ज़ेर हो, मतलब कि कसरा। मदमूम उस हर्फ को बोलते हैं जिसके ऊपर पेश हो, मतलब कि दम्मा। और साकिन माक़बल मफतूह का मतलब होता है साकिन और उस हर्फ को बोलते हैं जिस हर्फ के ऊपर जज़म हो, ठीक है, या सुकून। इस साइन को जज़म भी बोलते हैं और सुकून भी बोलते हैं, दोनों में से जो आपको आसान लगे आप वो याद कर लें। तो जब किसी भी हर्फ के ऊपर सुकून आता है तो वो हर्फ साकिन बन जाता है। तो इसलिए अब आइन क्या है, आइन साकिन, इसको हम साकिन बोल सकते हैं। और माक़बल मफतूह मतलब कि उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर फ़तहा है, ठीक है। माक़बल जो उससे पहले है वो क्या है, ज़बर वाला हर्फ है। तो यहाँ पर भी सिमिलरली आइन साकिन है, उससे पहले वाले हर्फ के नीचे ज़ेर है। माक़बल मकसूर है, यानी पहले वाले नीचे हर्फ के नीचे कसरा है। और यहाँ पर भी साकिन माक़बल मदमूम के हर्फ साकिन है, आइन का हर्फ साकिन है और उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर पेश है, माक़बल है क्योंकि इसे, तो इस वजह से, ठीक है। मुफरदात, क्योंकि यहाँ इस लाइन इस रो में आप ये देखें कि ये जो है ये मुफरदात है, सिंगल आइन लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर इससे नीचे वाली लाइन में देखेंगे तो ये मुरक्कबात हैं, ठीक है, कि आइन का हर्फ एक वर्ड के अंदर आया हुआ है तो जो कि मुरक्कब है, ठीक है। दो या दो से ज़्यादा जब हुरूफ आपस में मिलते हैं तो वो मुरक्कब कहलाता है, ठीक है। तो आइए इसकी प्रैक्टिस करते हैं। आप बड़े गौर से इसकी आवाज़ सुने और फिर मेरे साथ इसको रिपीट करें। जहाँ पर आपको समझ आ जाए तो कुरान पाक जब आप पढ़ते हैं तो उसके अंदर अप्लाई करें। लेकिन अगर आपको समझ नहीं आ रही तो आप काइंडली कमेंट करके मुझे बताएं। लेकिन अपनी प्रैक्टिस जारी रखें और बार बार इस वीडियो को देखें, बार बार प्रैक्टिस करें। तो आई होप कि आपको ये हर्फ आ जाएंगे। शुरू करते हैं। आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ। देखें, किसी भी हर्फ के ऊपर जब ज़बर, ज़ेर या पेश आए उसको लंबा नहीं करते। ये आप रूल याद रखें कि किसी भी हर्फ के ऊपर जब ज़बर, ज़ेर पेश आएंगे उसको लंबा नहीं करेंगे, ना ही उसको झटके के साथ पढ़ेंगे, ठीक है। हाँ, कुछ कंडीशन होंगी वो इंशाल्लाह आएंगी तो मैं बताऊंगा, लेकिन अभी फ़िलहाल ये चीज़ें याद रखें कि ज़बर, ज़ेर पेश जब अकेले आएंगे, ठीक है, उनको लंबा नहीं करेंगे। तो फिर पढ़ेंगे आइन ज़बर आ। तो जो ज़बर की आवाज़ होती है वो मुंह खोल के आती है। जब भी किसी भी हर्फ के ऊपर ज़बर आएगी तो वहाँ पर आपने मुंह को खोल कर पढ़ना है, आपका मुंह खुल जाएगा। ज़ेर की आवाज़ में मुंह खुलेगा नहीं बल्कि मुंह नीचे की तरफ हो जाएगा और पेश में होंठ गोल हो जाते हैं, ठीक है। ये कंडीशन होती है, ये साउंड होती है बेसिकली ज़बर, ज़ेर, पेश की। ज़बर की आवाज़ मुंह खोल के पढ़ी जाती है, ज़ेर की आवाज़ मुंह को नीचे की तरफ गिरा कर पढ़ी जाती है और पेश की आवाज़ होंठों को गोल करके पढ़ते हैं। फिर पढ़ते हैं आइन, आइन ज़बर आ, ठीक है। जब हम पढ़ेंगे आ तो मुझे तो फील हो रहा है कि ये आवाज़ गले के दरमियान वाले हिस्से से आ रही है। तो आपने बड़े गौर से सुनना है और फिर इसकी प्रैक्टिस करनी है। फिर पढ़ते हैं इसको, आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर आई, आइन ज़ेर आई, आइन पेश रू, ठीक है। अब इसको बगैर जोड़ के पढ़ेंगे, आ, री, रू, आ, री, रू, ठीक है। गले के दरमियान वाले हिस्से से हम इसको अदा कर रहे हैं। आगे चलते हैं।
حمزہ عین. اب دیکھیں عین کے اوپر سکون ہے، سکون کا سائن ہے، تو اس لیے حمزہ کو عین کے ساتھ ملائیں گے. آپ لوگوں میں سے کچھ سوچ رہے ہوں گے کہ اس کو میں نے حمزہ کیوں پڑھا، الف کیوں نہیں پڑھا، لکھا تو الف ہے. تو دیکھیں جب کبھی بھی الف کے اوپر زبر، زیر یا پیش آئے یا جزم، یہ 4 سائن میں سے کوئی ایک آئے تو وہاں پر اس کو پھر حمزہ بولیں گے، الف نہیں بولیں گے. ٹھیک ہے، میں پھر بتاتا ہوں. جب کبھی بھی الف کے اوپر زبر، زیر پیش یا سکون کا سائن، یہ 4 سائن آتے ہیں تو اس کو حمزہ بولتے ہیں، الف نہیں بولیں گے. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں الف تو لکھا ہوا ہے لیکن اس کے اوپر زبر ہے تو اس کو حمزہ کہیں گے، الف نہیں کہیں گے. الف اس صورت میں ہوگا کہ جب وہ اکیلا ہو، اس کے اوپر نیچے کچھ بھی نہ ہو. ٹھیک ہے، ان سائنس کے علاوہ. اب پڑھیں گے حمزہ عین، تو آپس میں کنیکٹ کریں گے. کیوں؟ کیونکہ ہم سپیلنگ کر رہے ہیں، جوڑ کر رہے ہیں. تو جوڑ کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا سب سے پہلے حروف پڑھے جاتے ہیں. تو حروف حمزہ ہے اور عین ہے، تو دونوں کو پہلے پڑھیں گے، اس کے بعد زبر کو پڑھیں گے کیونکہ سکون کا نام نہیں لیتے. حمزہ عین زبر آ. تو جو عین کی آواز ہوتی ہے وہ تھوڑی سی سافٹ رہتی ہے. ٹھیک ہے، اس کو جب ہم پروناؤنس کرتے ہیں تو اس کو تھوڑا سا سافٹ کر کے پڑھیں گے، آ. ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے اندر ایک کوالٹی ہوتی ہے کہ جس سے آواز مڈل رہتی ہے. ٹھیک ہے نا، وہ انشاءاللہ ہم صفات کے اندر پڑھیں گے تو آپ کو وہاں سمجھ آئے گی. ٹھیک ہے، حمزہ عین زبر آ آ. ٹھیک ہے، حمزہ عین زیر ایر، حمزہ عین زیر ایر، حمزہ عین پیش اور. آپ نے حمزہ کو بھی دیکھنا ہے، حمزہ کی بھی آواز اگر آپ کو یاد ہو پچھلی کلاس میں ہم نے پڑھا تھا گلے کے سب سے نیچے والے حصے سے ہم پڑھتے ہیں اور عین گلے کے درمیان والے حصے سے. اس کو پھر پڑھتے ہیں حمزہ عین پیش اور. ٹھیک ہے، اس کو بغیر جوڑ کے بھی پڑھتے ہیں ایک دفعہ، آ ایر اور، آ ایر اور. ٹھیک ہے، آگے ہے حمزہ نون زبر ان، عین میم زبر عم. تو دونوں کو آپس میں اب ملائیں گے. جوڑ کرنے کا یہی طریقہ ہے، پہلے آپ حروف پڑھیں گے، پھر اس کے بعد جو زبر زیر پیش ہوگی اس کو پڑھیں گے. پہلے ایک فنش ہو جائے پھر دوسرے والا پڑھیں گے. جیسے میں پڑھا رہا ہوں غور سے سنیں، حمزہ نون زبر ان، تو یہ ایک فنش ہو گیا. عین میم زبر عم، تو اب ان دونوں کو آپس میں ملائیں گے، ان عم. اور پھر اس کے بعد والا پڑھیں گے تا زبر تا. اب پورے کو ملائیں گے، انعمت انعمت انعمت. عین لام زیر عل. تو یہاں پر یہ عین کی دیکھیں ہر جگہ پہ عین کی مثال آ رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے عین کی پریکٹس کرنی ہے کہ عین کو کیسے پڑھتے ہیں. جب اکیلا ہوتا ہے تب کیسے پڑھتے ہیں، جب اس کے اوپر سکون آتا ہے تب کیسے پڑھتے ہیں، عین کے اوپر سکون آتا ہے ورڈ کے اندر تو اس کو کیسے پڑھتے ہیں. یہ ساری مثالیں یہاں پر ہیں. عین لام زیر عل، اب زیر آگے عل، میم دو پیش من، علم علم. ٹھیک ہے، علم. عین پیش عو، لام واو پیش لو. ایک سیکنڈ لمبا کریں گے. واو کے اوپر جب بھی سکون آتی ہے اور اس سے پہلے جب پیش ہوتی ہے پیچھے والے حرف کے اوپر، جیسے یہاں پر لام کے اوپر ہے تو اس کو ایک حرف ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں، یعنی کہ ایک سیکنڈ. علو، میم دو پیش من، علوم علو. دیکھیں عین کے اوپر خالی پیش ہے تو عین کو لمبا نہیں کریں گے. میں نے یہی چیزیں آپ کو شروع میں بتائیں کہ جب کسی بھی حرف کے اوپر زبر زیر پیش آئے گی تو اس کو لمبا نہیں کریں گے. تو عین کے اوپر پیش ہے تو عین کو لمبا نہیں کریں گے،
لیکن جب لمبا کرنے والے حروف آئیں گے یا سائنز آئیں گے تو وہاں پر لمبا کرنا ہے. تو یہ چیز ہم نے ایک ڈفرینٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, جدا کرنی ہے. ٹھیک ہے, علوم, علوم. آگے ہے یا عین زبر یا, لام زبر لا یا لا, میم پیش مو یعلم یعلم, حمزہ عین زیر اع, لام زبر لا اعلا, میم واو پیش مو, لمبا کریں گے, واو کے اوپر سکون ہے, اس سے پہلے پیش ہے, اعلمو. حمزہ عین کو جو ہے بہت سخت بھی نہیں پڑھنا ہے, جیسے اعلمو کچھ لوگ پڑھتے ہیں اے, تو یہ آواز بند ہو جاتی ہے. تو عین کی آواز کو تھوڑا سا ریلیز کرنا ہے, زیادہ بھی نہیں اس کو, مطلب کہ آپ نے آواز کی اس کو بند کر دیں گے جیسے اعلمو, یہ بھی غلط ہوگا. اور بہت لمبا بھی نہیں کرنا, اعلمو, تو وہ بھی غلط ہے. ٹھیک ہے, درمیانی آواز میں پڑھیں گے اعلمو اعلمو. حمزہ عین پیش او, با پیش بو اور بو, دال کو آگے لام کے ساتھ ملائیں گے, دال لام پیش دل اور بو دل. ٹھیک ہے, لام کھڑی زبر لا اور بو دل. ایک اور چیز یہاں پر یاد کر لیں کہ اللہ کا نام جب کبھی بھی آئے گا, اللہ کے نام سے پہلے جب پہلے والے حرف کے اوپر زبر یا پیش, ان دونوں میں سے کوئی بھی ہوں گے تو اللہ کا نام موٹا پڑھتے ہیں. تو یہ یاد رکھیے گا. اور جب اللہ کے نام سے پہلے والے حرف کے نیچے اگر زیر ہو تو وہاں پر اللہ کا نام باریک پڑھیں گے. ٹھیک ہے, دوبارہ پڑھتے ہیں اس کو, دال لام پیش دل اور بو دل, لام کھڑی زبر لا اعبد اللہ, ہا زبر ہا اعبد اللہ اعبد اللہ. ٹھیک ہے, آگے ہا ہے, ہا کی مثالیں سیم ہیں, اس کو پریکٹس کریں گے. ہا زبر ہا. ٹھیک ہے, ہا کی آواز غور سے سنیں, میڈل آف دی تھروٹ آ رہی ہے, گلے کے درمیان والے حصے سے. ہا ہا ایزیلی پڑھیں گے. ٹھیک ہے, بہت ایسے کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ بہت اپنے آپ, یعنی کہ یہ جو آواز آتی ہے اس کو اپنے اوپر سوار کر دیتے ہیں. سوار نہیں کرنا. ٹھیک ہے, آرام سے پڑھنا ہے, تسلی کے ساتھ پڑھنا ہے, غور سے سنیں, کوشش کریں گلے کے درمیان, انگلی کو گلے کے درمیان والی جگہ کے اوپر رکھیں اور دیکھیں کہ آپ کی آواز وہاں سے آ رہی ہے یا نہیں. تو جب اس طریقے سے آپ اس کی پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ آپ اس کی پروننسیشن اچھے طریقے سے کر پائیں گے. ہا ہا. ٹھیک ہے, ہا زبر ہا, ہا زبر ہا, ہا زیر ہی, ہا زیر ہی, ہا پیش ہو, ہا پیش ہو. ٹھیک ہے, بغیر جوڑ کے پڑھیں گے, ہا ہی ہو. تو ایک چیز یاد رکھیے گا کہ یہاں پر ایک اور حرف ہے جس کو ہا پڑھتے ہیں, جو ہم نے پچھلی کلاس میں پڑھا. ہا اور ہا یہ دو مختلف حروف ہیں, تو ان دونوں کی آواز کو جدا کر کے پڑھنا ہے. ان دونوں کی آواز لوگ مکس کر دیتے ہیں, ہا کی جگہ ہا پڑھ دیتے ہیں اور ہا کی جگہ ہا پڑھ دیتے ہیں, جس سے ہوتا کیا ہے, میننگز چینج ہو جاتے ہیں. جو میں نے آپ کو پچھلی کلاس میں بھی بتایا تھا کہ حرف کو جو اس کی اپنی آواز ہے اس کے مطابق اس کو پڑھیں گے. یہی چیزیں ہم اس کورس کے اندر سیکھ رہے ہیں کہ حرف کی جو اپنی آواز ہے وہ کون سی ہے. ٹھیک ہے, اس کو کیسے دوسرے اس سے ریلیٹڈ حرف کے ساتھ جب پڑھیں گے تو اس کو کیسے ایک دوسرے کے ساتھ جدا کریں گے. ٹھیک ہے, تو آگے چلتے ہیں. حمزہ ہا زبر آہ. ٹھیک ہے, ہا کی آواز, یہاں پر بھی ہا کی آواز کو تھوڑا سا ریلیز کریں گے. آہ. تو جب ہا کی آواز کو پڑھتے ہیں تو آواز جو سانس ہوتا ہے وہ جاری ہو جاتا ہے تھوڑا سا. ٹھیک ہے, جیسے آہ. تو ہا کے اندر کیا ہوتا ہے, جب ہم ہا کے پڑھتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا سانس جاری رہتا ہے. تو وہ پڑھیں گے
حمزہ ہا زبر اح اح، ٹھیک ہے، حمزہ ہا زیر اح اح، حمزہ ہا پیش اح، حمزہ ہا پیش اح، تو بغیر جوڑ کے پڑھیں گے اح اح اوہ، ٹھیک ہے، زبر آ رہی ہے، منہ کھول کو پڑھ رہا ہوں، زیر کے اوپر منہ کو نیچے کی طرف کرتا ہوں اح، ٹھیک ہے، اور پیش میں ہونٹوں کو گول کر کے پڑھتا ہوں اوہ، تو یہ چیزیں بھی آپ نے یاد رکھنی ہیں۔ آگے چلتے ہیں ورڈ میں، ہا زبر ہا، میم زیر می، حامی، ٹھیک ہے، دیکھیں لمبا نہیں کرنا، دونوں کے اوپر زبر زیر، ایک کے اوپر زبر ہے ایک کے نیچے زیر ہے، بس اور کچھ بھی نہیں ہے، تو کیا پڑھیں گے حامی، ٹھیک ہے، حامی ایسے نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے، لمبا ہو جائے گا ہاں، حامی، دال زبر دا، حامیدہ حامیدہ، را زبر را، حا زیر حی، راحی، را کو موٹا پڑھیں گے، میم زبر ما، راحیمہ، لیکن ہاں جدھر بھی آ رہا ہے اس کی آواز بالکل کلیئر آ رہی ہے، تو یہ چیزیں آپ نے کرنی ہے۔ قرآن پاک کو جب بھی آپ پڑھیں اس کی حروف کی آواز ایک دوسرے سے بالکل جدا ہو کر آئے، تو یہی اصل میں جو ہے وہ اس کا حسن ہے۔ رحیمہ، ہا کاف پیش حک، میم دو پیش من، حک من حک من، حمزہ ہا زبر اح، ٹھیک ہے، اب جزم آ گئی اور ہا کے اوپر، حمزہ ہا زبر اح، میم زبر ما، احما، دال پیش دو، احمدو، میم اور دال کو لمبا نہیں کریں گے، دونوں کے اوپر زبر اور پیش، احمدو مدو، حمزہ ہا زیر اح، سین الف زبر سا، لمبا کریں گے، جب الف سے پہلے زبر آئے پیچھے والے حرف کے اوپر، جیسے سین ہے یہاں پر، تو اس کو لمبا کریں گے ایک الف کے برابر، یہ اس کو بولتے ہیں حروف مدہ۔ احسا، نون دو پیش نون، احسانون احسانون، آگے ہے میم ہا پیش مح، سین زیر سی، محسی، نون دو پیش نون، محسنون محسنون۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور آپ اس کی پریکٹس کریں، اور جتنی زیادہ آپ پریکٹس کریں گے اتنا زیادہ آپ کو ان حروف کی آواز جو ہے وہ اچھے طریقے سے آئے گی، تو جتنا زیادہ پڑھیں گے، جتنی زیادہ غور سے سنیں گے، بار بار اس ویڈیو کو دیکھیں، بار بار اس جب تک آپ کی آواز ٹھیک نہیں ہو جاتی اس کو دیکھیں، اس کی پریکٹس کریں، انشاءاللہ جب قرآن پاک پڑھیں گے تو وہاں پر بھی آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے اور غور سے پڑھنا ہے۔ جب بھی آپ پڑھیں تو حرف کی آواز کو غور سے پڑھیں، اگرچہ تھوڑا لیسن پڑھیں، ایک لائن پڑھ لیں، ایک آیت پڑھ لیں، لیکن اچھے طریقے سے پڑھیں۔ جب آپ کو وہ چیزیں آ جائیں گی تو بار بار سیم چیزیں آگے آئیں گی، تو کیا ہوگا کیا کہ وہی چیزیں بار بار آئیں گی، تو آپ کو کیونکہ ایک دفعہ یاد ہو جائیں گی وہ چیزیں، تو پھر بار بار اس کو پڑھنا آپ کے لیے آسان رہے گا، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر مخرج نمبر 3 کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔